अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद गावर। और फ्लाइंग न्यूज़ पे मैंने काफ़ी सारी रिपोर्टिंग की है, बहुत सारी वीडियोस पर हमने प्रोग्राम्स किए हैं, बहुत सारे इश्यूज़ पर हम बोलते रहे। लेकिन आज जो इशू और आज जो रिपोर्ट मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं, जो प्रोग्राम आप देखेंगे थोड़ी देर में, ये प्रोग्राम अपने अंदर एक मिसाल कायम करने वाली वीडियो होगी। यानी कि इसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी जो कोरिया में मुकीम है, उनका फ़कीदुल मिसाल किरदार वो जो है मैं आपके सामने ला रहा हूँ। ये जो फुटेज स्क्रीन पर चल रही है, ये एक पाकिस्तानी है जो उधेड़ उम्र में यानी कि बुढ़ापे में साउथ कोरिया गया मजदूरी करने के लिए, अपने बच्चों की कफ़ालत करने के लिए। और वहाँ पे ये शख्स अचानक बीमार हो जाता है, और जब ये शख्स बीमार होता है तो पाकिस्तानी कम्युनिटी को किसी वसातत से पता चलता है कि हमारा ये भाई जो है ये बीमार है और इसको हमारी मदद की ज़रूरत है। तो फिर पाकिस्तानी कम्युनिटी इस भाई तक अप्रोच करती है, पहुंचती है, फिर इसका इलाज मुआवजा चलता है। और एक लंबे प्रोसेस के बाद, जैसे कि आप फुटेज में देख रहे हैं, आप साथ साथ देखते रहेंगे कि वो कैसे एक मुकम्मल प्रोसेस के बाद सेहतयाब होकर अपने घर को वापस जाएंगे। ये एक पूरी स्टोरी है, ये बड़ी एक दुखिया स्टोरी है, लेकिन इसमें खुशी के आंसू भी शामिल होंगे कि किस तरह पाकिस्तानी कम्युनिटी ने अपना दिल गुर्दे से और मोहब्बत से ये काम किया और उस शख्स को दोबारा ज़िंदगी की तरफ लौटने में उसकी मदद की। तो इस सारी स्टोरी में जो जो किरदार हैं, मैं उनसे साथ साथ बातचीत भी करूंगा। सबसे पहले मैं ऑनलाइन लेता हूं जनाब मोहम्मद आलिम खान साहब को, जो कि हमारे ब्यूरो चीफ हैं साउथ कोरिया में। मोहम्मद आलिम खान साहब, ज़रा बताइए इस पूरी स्टोरी जो आपके पास, जो वीडियो हम देखी है, आपने मुझसे शेयर की, ये नाजरीन से भी ज़रा शेयर करें पूरी स्टोरी क्या है। जी मोहम्मद आलिम खान साहब। जी खालिद गावर साहब, मैं फ्लाइंग न्यूज़ का बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने ये मौका दिया कि हम 4-5 महीने पे मुहित इस केस को कोरिया में मुकीम पाकिस्तानियों तक और दुनिया में मुकीम पाकिस्तानियों तक पहुँचाए। और इसका सिर्फ़ और सिर्फ मकसद ये है कि लोगों को पता चले कि मतलब जब अल्लाह चाहता है तो इंसान को मौत के मुंह से निकाल के फिर से ज़िंदा करता है। जी, कुछ इसी तरह ही कहानी इस बाई की भी है कि जो उम्र के काफ़ी हिस्से में परदेश आए और कोरिया जैसे मुश्किल मतलब काम वाले मुल्क में आए, लेकिन ये अपना मेहनत करता रहा और अपनी ख़ानदान की कफ़ालत करता रहा। ये वाक़या 2021 अप्रैल 21 तारीख़ की है कि हमारे एक कम्युनिटी मेंबर को किसी दूसरे वसाइल से पता चला और उसने तस्वीर और तफसील पाकिस्तानी कम्युनिटी के ग्रुप में डाला कि इस बंदे को मदद की ज़रूरत है। 1-2 दिन मैं हस्पताल के साथ बातचीत और आसपास के माहौल को इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पाकिस्तानी कम्युनिटी कोरिया के ओहदेदार अस्पताल गए और वहाँ पर मरीज़ को सीरियस हालात में यानी कोमे के हालात में देख लिया। अस्पताल इंतज़ामिया भी परेशान थी कि उनके पास एक लावारिस मरीज़ आया हुआ है जो काफ़ी सीरियस हालात में आईसीयू में कोमे में एडमिट था। इंतज़ामिया को अपनी बजट का फ़िक्र थी और हमें मरीज़ की ज़िंदगी का। खैर, मरीज़ के बारे में डॉक्टर से तफसील से ब्रीफिंग हुई और डॉक्टर साहब ने मरीज़ को चंद दिनों का मेहमान करार देते हुए कहा कि ये कोमे में किया हुआ है और मुश्किल है कि उठ जाए। ये दांजिन चोआपेवान के नाम से एक अस्पताल है जो प्राइवेट अस्पताल है और काफ़ी मतलब प्राइवेट अस्पताल होने की वजह से और हमारा मरीज़ भी अनडॉक्यूमेंट था, हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह भी नहीं था, तो इस वजह से इसका बिल भी उस वक़्त 10 मिलियन वान के आसपास था और मज़ीद बढ़ता रहा। वक्त के साथ साथ हस्पताल इंतज़ामिया के ताउन से भी और पाकिस्तानी कम्युनिटी कोरिया के तमाम डोनर्स और सीनियर साथियों ने यकजान हो के इस मरीज़ के लिए फंडिंग की और अस्पताल को हमने पेमेंट किया कि इसका इलाज जारी रखे जब जहाँ तक मुमकिन हो। वक्त गुज़रता गया और मरीज़ चूँकि प्राइवेट अस्पताल में था
برڈن بھی کمیونٹی پہ بڑھ رہا تھا، تو ہسپتال نے پھر مشاورت کر کے کمیونٹی کے ساتھ مریض کو دوسرے سرکاری ہسپتال میں شفٹ کیا، جہاں 1 مہینے کے لیے اس کو وہاں رکھا گیا۔ اس وقت تک مریض کومے میں تھا۔ پھر جون کے اینڈ میں مریض کو تیسرے ہسپتال ساسن اور ایوان میں شفٹ کیا گیا۔ اس دوران اہل خانہ کے بار بار فون اور اصرار کے باوجود مریض کو ہفتے میں 1 دن، 2 دن یا 3 دن ویڈیو لنک کے ذریعے فیملی کے ساتھ ملایا گیا اور ان کے ویڈیو لنک کے ملاقات کا سلسلہ جاری رکھا گیا۔ اس تمام پروسیس میں پاکستانی ایمبیسی کی کمیونٹی ویلفیئر اتاشی جناب محمد عادل خان صاحب اور پاکستانی کمیونٹی کوریا کے تمام سینئر دوستوں نے مل کے حصہ لیا۔ یہ پاکستانی کمیونٹی کے سابق وائس چیئرمین جناب یاسین بلوچ صاحب، جو کہ سیاسی سماجی رہنما ہیں، ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں کہ وہ اس پورے معاملے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ اس عمل میں پاکستانی کمیونٹی نے کس حد تک اپنے فرائض کو بجا آوری کی ہے۔ جی یاسین بلوچ صاحب۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خالد گاور صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیشہ پاکستانی کمیونٹی کوریا کو سپورٹ کیا ہے۔ فلائنگ نیوز کے ہم بہت مشکور اور ممنون ہیں کہ ہمیشہ سے فلائنگ نیوز پاکستانی کمیونٹی کوریا کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور باقی چودھری شوکت علی صاحب تو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ اللہ پاک اس کو جزائے خیر دے۔ وہ بڑی محنت کے ساتھ، بڑی لگن کے ساتھ اور بڑے پیار کے ساتھ وہ لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں، اور اس نے ہمیشہ ایک مثبت سوچ کے ساتھ رپورٹنگ کی ہے۔ باقی عالم بھائی کا تو یہ ہے کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں اس کا کس طریقے سے ذکر کروں۔ وہ گریٹ پرسنالٹی ہے، اور میں یہ بھی کہوں گا کہ کوریا میں یقین جانیے کہ اگر کوئی ایوارڈ ہوتا تو عبدالستار ایدھی کے نام سے تو عالم بھائی اس کے حقدار۔ تو الحمدللہ ایک اچھے ٹیم ورک کے ساتھ ہم نے اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا۔ تو اپریل کے مہینے میں ہمیں سوشل میڈیا سے ایک خبر بریک ہوتی ہے کہ بھئی اس طرح ایک پاکستانی ہے جو کام کے دوران بے ہوش ہو گیا ہے اور لاوارث ہے۔ تو پھر ہماری ٹیم حرکت میں آئی الحمدللہ۔ اس کے علاوہ شہزاد خان صاحب کا بہت شکریہ، جو آخری لمحات میں شہزاد خان صاحب نے امیگریشن کے تقریباً معاملات کو کلیئر کروایا، اس کا بھی بہت شکریہ۔ سارے دوستوں کا بہت بہت شکریہ، اور خصوصی پاکستانی کمیونٹی کی پوری ٹیم کا، پاکستانی کمیونٹی کے سارے ممبرز کا، پوری کمیونٹی کا، کوریا میں بسنے والے تمام مکتب فکر سے تعلق رکھنے والے تمام دوستوں، بھائیوں، بہنوں کا بہت بہت شکریہ، جنہوں نے اپنی دعاؤں کے ساتھ ساتھ مالی معاونت کر کے اس کار خیر میں حصہ لیا۔ اللہ پاک اس کو زندگی دے، تندرستی دے۔ تو الحمدللہ وہ پاکستان پہنچ گئے، اور برحال یہ 4-5 مہینے جو تھے ہماری زندگی کے بڑے ٹف تھے، کیونکہ میں نے بھی سوشل ورک کیا ہے کوریا کے اندر۔ میری زندگی کا یہ پہلا کیس تھا جو ایک امپاسبل کیس تھا، جس کو اللہ رب العزت نے لوگوں کی دعاؤں سے، اس کی فیملی کی دعاؤں سے اس کام کو پاسبل بنایا گیا۔ جی اس سارے پروسیس میں میں ابھی آن لائن لیتے ہیں جناب، جو کہ اس وقت ریسنٹلی چیئرمین بنے ہیں پاکستانی کمیونٹی کوریا کے، نزاکت علی مرزا صاحب۔ جی مرزا صاحب، کچھ آپ بھی ذرا فرمائیے کہ یہ کیا معاملہ تھا، اور اس طرح کے کام کر کے کمیونٹی کہاں تک یہ سمجھتی ہے کہ وہ اپنی ڈیوٹی کو پوری طرح سر انجام دے رہی ہے؟ جی خالد گاور صاحب بہت شکریہ، فلائنگ نیوز کی پوری ٹیم کا شکریہ۔ یہ جو بندہ ہمارا پاکستانی بھائی بیمار ہوا تھا چلا دو کھانگجو میں، تو ہمیں جب پتہ چلا تو ہمارے پاکستانی کمیونٹی کے جنرل سیکرٹری صاحب محمد عالم خان صاحب اس کو ملنے کے لیے گئے، بلکہ آج کل تو حالات اس طرح کے ہیں کہ کرونا کی وجہ سے جو ہے نا وہ ملنے نہیں دیتے مریض کو، لیکن ڈاکٹر صاحبان سے بات چیت ہوئی تو انہوں نے پوری تسلی دی کہ ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مریض جو ہے نا یہ جلد صحت یاب ہو جائے گا، کیونکہ یہ ان کی عمر بھی تھوڑی زیادہ تھی، ہارٹ اٹیک ہوا ان کو تو یہ کومے میں چلے گئے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ جب انہوں نے تھوڑی سی ان کو ہوش آئی ہے، یعنی کہ یہ بات سننے سمجھنے کے قابل ہوئے ہیں،
تو پوری پاکستانی کمیونٹی نے بہت زیادہ تعاون کیا ہے، جس کے لیے میں خصوصی طور پہ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور وہ مریض صحت یاب ہو کے اپنے گھر اپنے بچوں کے پاس گیا ہے، اس میں بڑی خوشی والی بات ہے۔ اور ایک ہمارے پاکستانی کمیونٹی کے سینئر ممبر ہیں محمد ماجد صاحب، وہ ان کو باقاعدہ ساتھ گئے ہیں کیئر ٹیکر کے طور پہ، تو انہوں نے وہ پاکستان ان کے بچوں کے حوالے کیا اس مریض کو، پیشنٹ کو۔ تو یہ بڑا اللہ تعالیٰ کا احسان ہے ہم پہ کہ اس کار خیر میں ہمارا بھی تھوڑا سا حصہ ڈل گیا ہے۔ جی بہت